پی ٹی آئی رہنما شمیم نقوی نے قوم کے لیے ایک انتہائی اہم پیغام بھیجا ہے، میری ذمہ داری تھی، میں نے ویڈیو کو پوسٹ کر دیا ہے، اب تمہاری ذمہ داری بنتی ہے کہ تم اس کو کتنے لوگوں تک پہنچاتے ہو، کیونکہ یہ جو ان کا پیغام ہے اس کو ٹی وی پر نہیں چلایا گیا اور نہ ہی چلانے دیتے ہیں، اور وہ شخص جو کہ پی ٹی آئی سے نفرت کرتا ہے اس ویڈیو پیغام کو وہ دبائے گا، وہ آپ کی ویڈیو کو رپورٹ کرے گا، وہ ویڈیو آگے نہیں چلنے دے گا، آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس پیغام کو ایک ایک شخص تک پہنچائیں، سنیں یہ پیغام انہوں نے کیا کہا۔ میرے پاکستانیوں، وقت آ گیا، یا تو تم اپنے اوپر مہر لگوا لو کہ ہم مردہ قوم ہیں، اور اگر مردہ قوم نہیں ہے تو زندہ ہونے کا ثبوت دینے کا مطلب ہے۔ تمہارا آئین کا کوئی رکھوالا نہیں رہا، عدالتیں سو رہی ہیں، سپریم کورٹ سو رہا ہے، وہ فوجی حضرات، وہ جنرل حضرات جو بہت قرآن کے اوپر ہاتھ رکھ کے کہتے ہیں کہ ہم پاکستان کے آئین کی بازداری کریں گے، وہ سو رہے ہیں۔ پاکستان کے آئین کو الیکشن کمیشن نے بمال کر قدم دیا، کدھر گیا آرٹیکل 48(5)، کدھر گیا 90 دن کی کیئر ٹیکر گورنمنٹ، کدھر گیا کہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ کون کون سے فیصلے کر سکتا ہے، یہ ان کی خاموشی جو رمانہ نہیں ہے۔ طالب فائز عیسیٰ صاحب، آپ نے پہلے دن کہا تھا میں کوئی ججمنٹ نہیں مانتا، میں صرف کانسٹیٹیوشن مانتا، اب ثابت کرو کہ تم کانسٹیٹیوشن مانتے ہو، اگر تم سچے ہو تو الیکشن کمیشن کو فارغ کر دو، ان سارے ممبران کو جو ہے جیل کس علاقوں کے پیچھے ڈال دو، اٹک جیل میں ڈالنا اور کیٹیگری سی میں رکھنا کہ یہ بھی پتا چلے ان کو کہ جب یہ اپنی حرکتیں کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے۔ ان لوگوں نے پاکستان کے آئین کو پامال کیا، شرم نہیں آتی ان لوگوں کو جنہیں نے اقتدار لیا اور جنہیں نے عہد نامے کیے، یہ پاکستان کی سالمیت کی تم بات کرتے ہو، اور وہ کاکر صاحب، تم کیئر ٹیکر پرائم منسٹر، نان الیکٹڈ پرائم منسٹر، پاکستان کے سب سے چھوٹے صوبے کے پرائم منسٹر، جس کے اوپر نیب کا کیس بنا ہوا، وہ کیئر ٹیکر پرائم منسٹر، اور تم عمران خان کو کہہ رہے ہو کہ عمران خان کے بغیر الیکشن ہو سکتے ہیں؟ اس وقت پاکستان کی پہچان ہے عمران خان، پاکستان کی آن ہے عمران خان، پاکستان کی شان ہے عمران خان، تم ان آن شان اور مان تینوں کو مائنس کر کے پاکستان میں رہ کیا جائے گا؟ نون غنہ، ہمیں نون غنہ پاکستان نہیں چاہیے، ہمیں وہ پاکستان چاہیے جس میں حقیقی آزادی ہو۔